अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। 1865 में जब फ्रांसिस एलिज़ाबेथ मरे लिवरपूल के एक इंतहाई कट्टर ईसाई घराने में पैदा हुई थीं, तो बहुत कम लोगों ने सोचा होगा कि वो अपनी ज़िंदगी में बरतानिया की पहली रिकॉर्ड शुदा मस्जिद तलाश करती नज़र आएंगी और फ़ातिमा केट्स बनेंगी, जो बरतानवी सरजमीन पर इस्लाम कबूल करने वाली पहली खातून थीं। इसके बावजूद वो अपनी ज़िंदगी में कितनी अहम थीं, वो अपनी मौत के बाद तकरीबन भुला दी गईं। लिवरपूल के एनफिल्ड कब्रिस्तान में उसकी कब्र उस वक्त तक बेनिशान पड़ी थी जब तक कि हामिद महमूद नामी शख्स ने उसे तलाश करने की कोशिश नहीं की। उन्होंने कहा कि वो फ़ातिमा के हौसले से मुतासिर हैं। बाद में उन्होंने लंदन में फ़ातिमा केट्स के नाम से एक मदरसा भी कायम किया था। लिवरपूल में एक औरत थी जिसने आम पैदाइशी ईसाइयों की भेड़ चाल से इनकार कर दिया। उसने अंधी तकलीद के तहत ईसाइयत को कबूल करने से इनकार किया और वो इस ईमान के लिए खड़ी हुई जिस पर वो यकीन रखती थी, यानी कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे नहीं हैं बल्कि वो अल्लाह के नबी हैं। फ़ातिमा में ये काबिल शिकवा रूह तब ज़ाहिर हुई जब वो अभी तक फ्रांसिस के नाम से जानी जाती थीं। बरतानवी मुसलमानों की तारीख़ पर तहकीक करने वाले प्रोफेसर रॉन गिव्स ने कहा कि वो एक ऐसे शहर में पैदा हुई जो बरतानवी सल्तनत की मसरूफ़ तरीन बंदरगाहों में से एक थी, लेकिन जितनी इस शहर में दौलत थी उतनी ही गुर्बत भी थी। उन्होंने कहा कि शराब का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल जबकि गैर मुस्लिम और गरीबों के साथ बदसलूकी इसके साथ साथ थी। वो कहते हैं कि इस शहर में मसीही फ़िरका वारियत एक बड़ी मुसीबत थी। उन्होंने मज़ीद कहा कि ऐसी हालत में लोगों के लिए एक ऐसे मज़हब की जानिब रग़बत जिसमें शराब हराम थी, बहुत सारे लोगों के लिए पुरकशिश थी। फ्रांसिस यानी फ़ातिमा उन लोगों में से एक थी जो इस तरह के ख़याल की तरफ राग़िब हुए थे और 19 साल की उम्र तक वो ब्रिकनहेड में शराब की ममानियत की एसोसिएशन की सेक्रेटरी बन चुकी थीं। इस ओहदे की वजह से उसकी मुलाकात एक मुकामी वकील अब्दुल्ला कलीम से हुई जिसने मराकश के सफ़र के दौरान इस्लाम कबूल कर लिया था। प्रोफेसर गिव्स का कहना है कि अब्दुल्ला ने बहुत से तलाक और ख़ानदानी बदसलूकी के अदालती केसेस का सामना किया था और मेरे ख़्याल में वो इस बात से वाकिफ़ थे कि शराब ने कितनी ही ज़िंदगियों में तबाही का किरदार अदा किया है। फ़ातिमा ने बाद में बयान किया कि जब उसने 1887 में अब्दुल्ला को बात करते हुए सुना, जिस वक्त वो अपने हकीकी अक़ीदे के बारे में शक में थीं और वकील की तरफ से पैगंबर मोहम्मद की तस्वीर कशी पर हैरान रह गई थी, क्योंकि जो इससे पहले इसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक बहुत कुछ मनफी बयानात सुन रखे थे, अब्दुल्ला की बताई गई बातें इससे बिल्कुल मुतसादिम थीं। फ़ातिमा की दिलचस्पी ऐसे थी कि इसने अब्दुल्ला से इस्लाम के बारे में सवालात का एक ना रुकने वाला सिलसिला खड़ा कर दिया था। फ़ातिमा के सारे सवालात के जवाब में अब्दुल्ला ने उसे कुरान का तर्जुमा दिया और कहा, मैं जो कहता हूँ या कोई और जो भी कहता है इस पर यकीन मत करो, इस मामले का ख़ुद मुतालिया करो। ताहम जब वो अब्दुल्ला की बातों पर हैरान थी, बाद अज़ां इसने अपने घर में तासुब देखा कि जब उसकी अपनी मुतासिब माँ ने उसे कुरान पढ़ता देखकर उससे किताब छीनने की कोशिश की, तो फ़ातिमा बताती है कि मैं भागकर अपने सोने के कमरे में पहुँची और ख़ुद को अंदर बंद कर लिया और इस किताब को पढ़ती रही जिसे मैं अब सबसे कीमती किताब समझती हूँ, जिसे हर किसी को ख़रीद कर पढ़ना चाहिए। इसके फ़ौरन बाद वो अब्दुल्ला के ज़ेर असर इस्लाम कबूल करने वाली पहली खातून बन गईं, जिसने पैगंबर इस्लाम की बेटियों में से एक बेटी के नाम पर
اپنے لیے فاطمہ کا نام اختیار کیا اور اپنے بعد مذہب بدلنے والوں کے بڑھتے رجحان میں ایک کلیدی کردار ادا کیا۔ تاہم جیسا کہ ان کے ارد گرد عیسائیوں کی وسیع تعداد تھی، انہیں اس وسیع تر کمیونٹی کی طرف سے شک کی نگاہ سے دیکھا گیا اور ماؤنٹ ویرن اسٹریٹ پر ایک گھر میں میٹنگز میں شرکت کے دوران انہیں باقاعدہ بدسلوکی کا سامنا کرنا پڑا۔ برسوں بعد فاطمہ کی کہانی لکھتے ہوئے عبداللہ نے کہا کہ اس کے گھر کی کھڑکیوں کو بار بار پتھروں سے توڑا گیا اور کئی مواقع پر مردوں کے نام پر نااہل اور ناکارہ لوگوں نے گھوڑے کی لید اٹھا کر فاطمہ کے چہرے پر رگڑ دی۔ پھر ایک دن فاطمہ اور اس کے دوستوں کا چھوٹا سا گروہ لوگوں کے رد عمل سے بے خوف ہو کر 1887 کے آخر میں بروگھم ٹیریس چلا گیا اور انگلینڈ کی پہلی ریکارڈ شدہ مسجد قائم کی۔ بعد میں گزرے ہوئے وقت کو یاد کرتے ہوئے فاطمہ نے کہا کہ اس کا نیا مذہب اس کی ماں کی طرف سے طنز اور تمسخر کو بھڑکاتا رہا، لیکن اس نے اپنے نئے شوہر اور اس کی 2 بہنوں کو مذہب تبدیل کرنے پر اکسایا۔ تاہم اس کی شادی خوش کن نہیں رہی اور 1891 میں اس نے طلاق کے لیے درخواست دائر کی۔ یہ وہ قدم تھا جو اس وقت تک بہت کم خواتین نے اٹھایا تھا۔ اس نے اپنے شوہر کے زنا اور بدسلوکی کا حوالہ دیا، جو اس کے شوہر نے خود کو بدلنے کے بہت سے وعدے کرنے کے باوجود بھی جاری رکھا تھا۔ اگرچہ فاطمہ کی زندگی کی بہت تفصیلی تاریخ نہیں ملتی، مگر کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ وہ عبداللہ کی تیسری بیوی بنی، کیونکہ اسلامی مذہب کچھ شرائط کے ساتھ مردوں کو بیک وقت 4 عورتوں سے شادی کرنے کی اجازت دیتا ہے، اور پروفیسر گیوز کا کہنا ہے کہ وکیل عبداللہ نے بیویوں کی کثیر تعداد کی حمایت میں عوامی سطح پر کئی بار لکھا تھا۔ تاہم یہ سب قیاس آرائیاں ہیں۔ 1896 میں فاطمہ نے ایک لڑکے کو جنم دیا، لیکن 4 سال بعد وہ نمونیا سے مر گئی۔ اس نے بستر مرگ پر وکیل عبداللہ کو لڑکے کا سرپرست نامزد کیا، مگر اس سے بھی ثابت نہیں ہوتا کہ عبداللہ ہی اس کا شوہر تھا۔ پروفیسر گیوز نے کہا کہ ایسی قیاس آرائیاں باقی ہیں کہ عبداللہ بچے کا باپ تھا۔ انہوں نے کہا کہ فاطمہ کی اہمیت آج کے دور میں کئی گنا زیادہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ بہت مشکل خاندانی حالات کے خلاف اسلام کے ساتھ اس کی وابستگی کی یہ اس کی اپنی ذاتی کہانی تھی، اور اس ملک میں ممکنہ طور پر پہلی برطانوی خاتون کی حیثیت سے اس کی بہت زیادہ اہمیت تھی۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس کے باوجود اگر برطانوی مسلمانوں کی موجودہ نسلوں کی طرف سے ان میں نئی دلچسپی نہ ہوتی تو وہ شاید بھلا دی گئی ہوتی۔ حامد نے کہا کہ وہ اپنے مدرسے کا نام ان کے نام پر رکھنے کے لیے مجبور ہو گیا۔ اس نے کہا کہ یہ بھی فاطمہ کا عزم اور حوصلہ تھا جس نے مجھے اپنی طرف کھینچا۔ وہ ہر وقت لڑتی رہی، یہاں تک کہ ایک نوعمر عیسائی مہم جو شراب کے خلاف، پھر مشکل شادی کے ساتھ، اور اس وکٹورین دور میں طلاق کے لیے فائل کرنا، جبکہ بہت کم خواتین نے ایسا کیا۔ انہوں نے کہا کہ کوئی بھی چیز اسے شکست نہیں دے سکتی تھی، صرف ایک چیز جو اس پر غالب آئی وہ موت تھی۔ بہرحال کل نفس ذائقۃ الموت، ہر وہ روح جو زندہ ہے اسے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ حامد نے بتایا کہ فاطمہ کی قبر کو تلاش کرنے میں اس کی کامیابی کا سہرا امیرہ کے سر جاتا ہے، جنہوں نے فاطمہ کی قبر تلاش کر کے دی۔ امیرہ نے بھی فاطمہ کی طرح اسلام قبول کر لیا تھا۔ امیرہ ان دنوں فاطمہ کی پرانی بوسیدہ قبر پر نیا کتبہ لگانے کے لیے چندہ جمع کر رہی تھی جب ان کی ملاقات حامد سے ہوئی۔ انہوں نے کہا، میں 21 سال سے مسلمان ہوں اور ہم سب کو اسلام قبول کرنے کے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا ہے، کچھ کو کم اور کچھ کو دوسروں سے زیادہ۔ امیرہ نے کہا کہ بہت سے مذہب تبدیل کرنے والوں کو اسلاموفوبیا اور اپنے خاندان کے لوگوں کے ساتھ ایک جنگ کرنی پڑتی ہے، اور وہ فاطمہ کی جدوجہد کو سمجھ سکتے ہیں۔ ہمیں ان رول ماڈلز کا احترام کرنے کی ضرورت ہے۔
حامد نے فاطمہ کیٹس الزبتھ کے نام پر مدرسہ بنانے کے ساتھ ساتھ فاطمہ کی سوانح حیات اور فاطمہ آف لیورپول کے نام سے بھی تحریر کی ہے۔